اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يفره المنع والجمود ولا يقضيه الإعطاء والجود، إذ كل معط منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلا، هو المنان بفوائد النعم وعوائد المزيد والقسم، ما اختلف عليه دهر فيختلف منه الحال، ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال. جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أصل ما في الوجود، سر الله في كل موجود، نقطة دائرة الوجود، صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود، النبي الأمي المكي المدني العربي القرشي البتحي الأبتهي التهامي، الدافع جيشات اللباطيل والدامغ الصولات الأزاليل، العبد المؤيد الرسول المصدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أبي القاسم. أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: ورفعنا لك ذكرك. صلوات آپ نے ان حضرات شعرا کو سنا ہے کہ جنہوں نے صحیح معنی میں مداحی ممدوح خدا کا حق ادا کر دیا، اور کچھ آپ نے ایسے افکار بھی سنے کہ جو یقیناً اس قابل ہیں کہ ان کو بہر قیمت محفوظ کیا جائے. یہ ایک ایسے وقت میں گفتگو ہو رہی ہے جبکہ میں اپنے آپ کو کسی مفصل اور طویل تقریر کے لیے آمادہ نہیں پا رہا ہوں، اور پھر کل صبح ایک اہم فریضہ بھی میرے ذمے ہے، اس لیے جو کچھ بھی گفتگو ہوگی وہ اختصار کے ساتھ ہوگی. پہلی بات جو یاد رکھنے کے قابل ہے وہ یہ ہے کہ 27 رجب روز بعثت رسول ہے، یعنی نبی مبعوث ہوئے، مبعوث برسالت، یعنی دعائے ابراہیم کی تکمیل ہوئی، یعنی خواب ابراہیم نے اپنی تعبیر پائی، اور دعا یہ تھی کہ پروردگار
میری ذریت میں ایک امت مسلمہ قرار دے، وابعث فیہم رسولا منہم. یہ مقام بعثت ہے جس کو آپ سورہ جمعہ میں بھی پڑھتے ہیں، مگر اس طرح سے پڑھتے ہیں جہاں ذات واجب نے بعثت کی منزل کو بتلایا ہے کہ تسبیح اسی کی ہے. یسبح للہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، اللہ ہی کی تسبیح ہے. اگر زمینوں میں ہے، اگر آسمانوں میں ہے، کون؟ الملک القدوس عظیم حکیم، وہ جو ملک ہے، قدوس ہے، غالب ہے، حکمت والا ہے، اس نے مبعوث کیا ہے. هو الذی بعث فی النون، اس نے مبعوث کیا ہے. پہلے اس میں ذات کو لیا، اس کے بعد چار اس میں صفت بیان کیے، ملک، قدوس، عزیز، حکیم، کہ اب بعثت کی منزل پر غور و فکر کرنے والے کے لیے کوئی مقام میں شک نہ ہو کہ کس نے بھیجا، کس طرح سے بھیجا، کیسے بھیجا. سب بیسویں رجب روز بعثت، شب بیست و ہفتم معراج. اب بعثت کو سمجھنے کی کوشش کیجئے، معراج سفر من الخلق الى الحق. معراج سفر من الخلق الى الحق، بعثت سفر من الحق مع الحق الى الحق. من الحق مع الحق، حق کے پاس سے چلے، حق کے ساتھ چلے، حق ساتھ ساتھ رہے، خلق میں آئے. یہ مقام بعثت، یہ مقام بعثت. تو منزل معراج وہ ہے کہ جہاں سعادت بشر اپنے کمال پر پہنچے. بعثت وہ ہے جہاں سعادت نو اپنے کمال پر پہنچے. وہاں خصوصیت ایک کی، یہاں رحمت عمومیت. وہ معراج یہ بعثت، وہ معراج یہ بعثت. تو ایسی منزل پر ارشاد ہوا کہ وہ ملک کہ جس کے لیے سزاوار ہے مول، وہ جو طاہر ہے، وہ جو قدوس ہے، وہ جو پاک و پاکیزہ ہے، وہ جو غالب و توانا ہے، وہ جو حکمت والا ہے، جانتا ہے، سمجھتا ہے، ہر چیز کی انتہا سے واقف، اس نے بھیجا ہے، اس نے مبعوث کیا ہے، اس نے بھیجا ہے، اس لیے بھیجا ہے. یتلو علیہ آیا وہ یزکی وہ یعلمہم الکتاب والحکمہ، کہ آیات الہی کی تلاوت کرے، انسانی نفوس کا تزکیہ کرے اور کتاب و حکمت کی تعلیم دے. وہ اس سے پہلے اگرچہ گمراہی میں تھے، اور پھر یہی نہیں کہ اسی دور کی حد تک ہو، اور ان کے بعد بھی آنے والوں کے لیے ہے کہ جو ابھی ملحق نہیں ہوئے. سورہ جمعہ جو ان کے بعد آنے والوں کے لیے بھی ہے. تو میں ایسے محسوس کرتا ہوں کہ اب اس محفل کے گویا فکر و تعقل کے دو حصے کر دیے جائیں، ایک معراج، دوسرے بعثت.
تو اب تک گفتگو معراج پہ ہو چکی. حضرات شعراء نے وہ حق ادا کر، اب گفتگو بعثت ہوئی کہ وہ مبعوث ہوا. وہ مبعوث ہوا تو آپ کو تعجب یہ ہوگا کہ سارے کلمہ پڑھنے والے، خدا کو ایک ماننے والے، قرآن کی تلاوت کرنے والے، اگر ان کے دلوں کو ٹٹولا جائے اور ان سے اگر پوچھا جائے کہ بتاؤ وحی کی حقیقت کیا ہے، اور بتاؤ کہ ایک بندہ کس طرح سے اس طرح سے بلند ہوتا ہے کہ اس کی قوت دراکہ وحی الہی کو قبول کرے، تو اس مقام پر میں نے بڑے سے بڑے مفکر کو گھبرائے ہوئے دیکھا، پریشان دیکھا. وہ بتلا ہی نہ سکا اس لیے کہ بتلائے وہ جس کو پہلا کوئی تجربہ ہو. دیکھیے، میں نے لفظ استعمال کیا جان بوجھ کر، یہ اقبال کے فلسفے مذہب کا نچوڑ ہے کہ جب انہوں نے وحی پر گفتگو کی تو انہوں نے کہا یہ ریلیجس ایکسپیرینس ہے، یہ ریلیجس ایکسپیرینس ہے، یہ فکر مذہب میں ایک تجربہ ہے جس کو وحی کہتے ہیں. وہ صرف اتنا کہہ کے رک گئے. مگر کوئی مسلمان اگر یہ پوچھے کہ کسی اور نے بھی یہ تجربہ کیا، کسی اور نے بھی یہ تجربہ کیا، تو مایوسی سی مایوسی ہے. دعوی نبوت کرنے والے بہت سے آئے مگر کوئی یہ نہ کہہ سکا کہ یہ تجربہ میں نے کیا، یہ تجربہ میں نے کیا. اور پھر اس عزم اور قوت اور یقین کے ساتھ تو یہ کہے کہ میں نے ملک مقرب کو دیکھا، ملک مقرب نے مجھ سے باتیں کی، یہ حکم آیا، یہ ارشاد ہوا، یہ ارشاد میری تنہا سعادت کے لیے نہیں ہے، سعادت بشر کے لیے ہے، اس لیے سنا رہا ہوں. بہت توجہ سے سنیے تھوڑی سی دیر. اس لیے کہ وہی شہد کی مکھی پر بھی آئی، وہ اوہا ربک الا النحل، سورہ نحل، ان اتقذی من الجبال بیوتا ومن الشجری ومما یعرشون، اور اللہ نے شہد کی مکھی کے دل میں یہ بات ڈال دی. اب یہاں یہ ترجمہ ہوا وحی کا، وہ اوہا ربک الا النحل، اللہ نے شہد کی مکھی کے دل میں یہ بات ڈال دی کہ پہاڑوں کی چوٹیوں پر اور بلند مکانات پر یا بلند درختوں پر اپنے لیے گھر بن. وکلی من کل ثمرات، اور ہر پھل کا رس لے لے. وسلکی سبل رب کے زللا، اور اپنے رب کی راہوں میں سر جھکا کر چل. اور اس کے بعد شہد کی تعریف، تو شہد کی مکھی کی طرف بھی اشارہ جو ہوا تو اس کو کہا وحی. راغب اصفہانی نے وحی کے معنی کیے ہیں کہ لغت عرب میں وحی کے معنی یہ ہے اشارہ سریری، سین رہے یہ آئیں، ایک تیز اشارہ، ایک فوری اشارہ وحی. اور اس پر انہوں نے بحث کی ہے کہ اس کو اشارہ سری کیوں کہتے ہیں، آنے واحد میں اشارہ ہو، اس کو کہا وحی. تو شہد کی مکھی کی طرف وحی، اور پھر وہ اوہینا الی ام موسیٰ ان ارضعیہ، ہم نے
موسیٰ کی والدہ کے دل میں یہ بات ڈال دی کہ اس کو پیٹ بھر کے سیر کر کے دودھ پلا دے. وَإِذَا قِفْتِ عَلَيْهِ فَلْقِهِ فِي الْيَمِّ، اور اگر ڈرتی ہے تو دریا میں پھینک دے. اللہ تخافی ولا تحزنی، ڈرنا نہیں، محزون نہیں ہونا. انا رادوہ الیک وجاعلوہ من المرسلین، ہم اس بچے کو لوٹائیں گے، مرسل بنائیں گے. مادر موسیٰ کی طرف وحی آئی تو مادر موسیٰ نبی نہیں ہے. آپ دیکھ رہے ہیں بھائی، شہد کی مکھی کی طرف وحی آئی ہے تو شہد کی مکھی نبی نہیں ہے. بڑی عجیب گفتگو ہے. اور پھر وہ اوہا فی کل سماء امرہا، ہر آسمان میں اس کے حکم کی وحی کر دی گئی. آسمان نبی نہیں ہے. سورہ زلزال، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها یومئذ تحدث اخبارها بان ربک اوحى لها. اللہ نے زمین کی طرف جو وحی کی تھی وہ وحی تمام واقعات کو سنا رہی ہے. وحی آئی زمین کی طرف، زمین نبی نہیں ہے. تو آپ نے دیکھا کہ ایک طرف تو کسی نے یہ کہا نہیں کہ میں نے تجربہ کیا ہے، اور اگر کوئی کہہ بھی دے تو نبوت مسلم نہیں. اس لیے نہیں ہے کہ نہ شہد کی مکھی نبی ہے، نہ مادر موسیٰ نبی ہے، نہ آسمان نبی ہے، نہ زمین نبی ہے، مگر وحی آئی. تو اب پتا چلا کہ وحی نبوت کی شرط اسی وقت بنے جب انسان اس تجربے سے باہر ہو کر، میں کچھ اپنے حدود سے آگے بڑھ رہا ہوں، اس تجربے کی قید سے باہر ہو کر اور اس محاورے کو چھوڑ کر، اس محاورے کو چھوڑ کر یہ اعلان کرے کہ وہی واو ہے، یہ وہی وحی نبوت قرار پائے گی جہاں خود وحی سے اعلان ہو کہ یہ نبی ہے. خود وحی سے اعلان ہو کہ یہ نبی ہے، یعنی خود وحی تحدید کرے کہ یہ نبی ہے. تو ایسے موقع پہ اس کو کہیں گے کہ یہ مبعوث ہوا، یہ مبعوث ہوا. ظاہر ہے کہ اس سلسلے میں مفصل گفتگو بھی ہو جائے گی، مگر میں چاہتا تھا کہ چند مقامات کو آپ غور و فکر کے ساتھ محفوظ رکھیں. بعثت، بعثت اور تحدید یہ وحی کی طرف سے کہ یہ نبی ہے، یہ مرسل ہے، تو قطنی مرتبت پر وحی آ جانے کے بعد عقل محمد نے یہ نہیں کہا تھا کہ خدا ایک ہے. بڑی عجیب گفتگو ہے. سقراط کہتا ہے کہ خدا ایک ہے، مگر کبھی عدد میں مبتلا ہے، کبھی کثرت میں مبتلا ہے، کبھی شبہ میں مبتلا ہے، کبھی اس کے عدیل و نظیر میں مبتلا ہے، کبھی علت و معلول کی بحث میں مبتلا ہے. فلسفے نے حیران کر دیا ہے، اور جتنے فلسفی خدا کو ایک سمجھتے ہیں فکر میں مستقل نہیں ہے. اس لیے وحدت باری عقل انسانی کی تقلیق نہیں ہے، توحید الہی عقل انسانی کی تقلیق نہیں ہے. آپ تھوڑی سی دیر تاکہ کچھ تو آپ کو یاد ہے، توحید الہی بھی وحی کے ذریعے ہے، وہ بھی وحی کے ذریعے ہے. قل
انما یوحا الیہ، سورہ انبیاء، انما یوحا الیہ انما الہکم الہ واحد فہل انتم مسلمون. تم کہو اے رسول کہ مجھ پر وحی آئی ہے کہ تمہارا الہ ایک ہے، کیا تم مسلم بنو گے؟ یعنی توحید عقل نبی کی تخلیق نہیں ہے، وحی آئے تو خدا ایک ہے. بالکل اسی طرح نبوت کے لیے مبعوث ہونا عقل میں آ نہیں سکتا جب تک کہ وحی نہ آ جائے کہ یہ نبی ہے. آپ دیکھا پہلی منزل توحید، وہاں عقل جا نہ سکی جب تک وحی نہ آئے. دوسری منزل نبوت، عقل جا نہ سکی جب تک کہ تحدید وحی نہ ہو. اب اس سلسلے میں تیسرے رکن کو جو مسلمان مان رہے ہیں درمیان سے رکن کو چھوڑتے ہوئے، وہ قیامت. کہ قیامت کو عقل ثابت کر سکتی ہے؟ بالکل نہیں، بالکل نہیں. جہاں عقل ہے وہاں انکار قیامت ہے. جہاں تعقل سے کام لیا، کروڑوں انسان ہیں جو اس وقت اپنے آپ کو موحد کرتے ہیں مگر کہتے ہیں کہ ایک ماسٹر مائنڈ ہے، ایک پرائم موور ہے، ایک میتھمیٹیکل تھنکر ہے، ایک نظام عالم کا خلق کرنے والا ہے جس نے خلق کر دیا، خلق کر دیا. اس کے بعد یہ تمام عدم ہو جائے گا، معدوم ہو جائے گا، خاک ہو جائے گا. اس کے لیے پھر اٹھایا جانا نہیں. ایک عجیب بات ہے، اس دن کو بھی کہا یوم بعث، ان کنتم فی ریب من البعث، اگر تم کو قیامت کے دن میں شک ہے تو پھر استدلال کیا سورہ حج میں کہ ہم نے تم کو پیدا کیا اور پھر اس طرح سے پیدا کیا، اس طرح سے پیدا کیا، اور ظاہر ہے تم کو موت آ جائے گی پھر ہم تم کو اٹھائیں گے. تو قیامت کا یقین بھی وحی کے ذریعے ہوا. اصول دین کے تین ارکان آپ کو وحی سے ملے، توحید بھی، نبوت بھی، قیامت. اگر عقل عقل کسی کو نبوت دیتی اگر عقل کسی کو نبوت دیتی تو اسی عقل کو زیبا تھا کہ پھر سلسلے نبوت کو بھی باقی رکھتی. عقل نے نبوت دی ہی نہیں. بہت بہت تو جس نے بعثت کی حقیقت کو جانا ہی نہیں، جس نے بعثت کی حقیقت کو جانا ہی نہیں، وہ اس بات پہ اڑ گیا کہ فیصلہ انتخاب کرے. جس نے بعثت کی حقیقت کو نہیں جانا وہ اس بات پہ اڑ گیا کہ اب فیصلہ نامزدگی پہ ہوگا. جو بعثت کی حقیقت کو جس نے جانا نہیں اس نے مسئلے کو شورا کے حوالے کیا اور کہا شورا جانے تم جانو. تو آپ نے دیکھا یہ انتشار اس لیے پیدا ہوا، پہلا قول دوسرے عہد میں نہیں رہا، دوسرا قول تیسرے عہد میں نہیں رہا، تیسرا قول چوتھے عہد میں نہیں رہا. اور اس سے پتا چلا کہ صحیح معنی میں دنیا چونکہ بعثت ہی میں ٹھوکر کھا رہی تھی اور سمجھ نہیں سکتی تھی، اس لیے وہ یہ سمجھ گئی کہ جیسے نبوت ایک انسان کو مل گئی، اس نے کام کی، باتیں کی،
کام بہت غور سے سنیے، اس نے کام کی باتیں کی، اس نے سعادت بشر پہ گفتگو کی، اس نے انسان کو صلاح و فلاح کی راہیں دکھلائیں، بالکل اسی طرح اب ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ اس کے پیغام کو لے کے چلیں۔ تو جتنی وقت اس نگاہ میں نبی کی تھی، جتنی وقت اس نگاہ میں نبی کی تھی، وہ اسی سطح سے ایک وسیع بھی چاہتے تھے۔ سطح سے وسیع بھی چاہتے، اور ظاہر ہے کہ آپ کو یہ بہت عجیب و غریب واقعہ میں بتلا رہا ہوں۔ ایک بہت بڑا سوشیولوجی کا پروفیسر ہے، کارل مان ہے، یہ جرمن ہے، اس کی کتاب، مشہور کتاب ہے مین اینڈ سوسائٹی، اس میں مختلف امور پر بحث کرتے ہوئے قیادت پر بحث کرتا ہے، اور کہتا ہے ہمیشہ یاد رکھو کہ اگر قیادت سطح عمومی سے بہت بلند ہو جائے تو جب بھی عوام نہیں مانیں گے۔ یہ اس نے طے کیا ہے کہ اگر قیادت سطح عمومی سے بہت بلند ہو جائے تو عوام کبھی نہیں مانیں گے، اس لیے قیادت کو ہمیشہ ذرا سا بلند رکھو، ذرا سا، تاکہ اگر چاہتے ہو ارتباط تو ذرا سا بلند رکھو، زیادہ بلند رکھیں گے قیادت کو تو قیادت گزر جائے گی، نیابت نہ مل سکے گی، پھر وقت ہو کر کھلائے گا اور انسان پریشان ہوگا۔ یہ کارل مانہیم کے الفاظ ہیں۔ تاریخ عرب کو ہم نے دیکھا، انہوں نے نبوت کو جس انداز سے سمجھا تھا، بعثت کو جس انداز میں سمجھا تھا، اسی انداز میں لے کے اس کو آگے بڑھ گئے۔ دیکھیے، مجھے آپ معاف کریں، میں آپ کے حدود میں دخل دے رہا ہوں، یہ آپ کی حدیں تھی معراج، مگر واپس آنا پڑا۔ ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ پھر سب چونکہ سمجھ میں نہیں آیا، اس لیے بڑے بڑے اخلا نے انکار معراج جسمانی کر دیا، معراج جسمانی کا انکار، اور بعضوں نے یہاں تک کہا علماء اسلام نے کہ یہ خواب کا عالم تھا، خواب میں دیکھا۔ بعضوں نے کہا حدیث ضعیف ہے، بعضوں نے کہا حدیث ضعیف ہے، اور میں ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں، یہ حق صرف ہم کو پہنچتا ہے، بہت بہت سنی، یہ حق صرف ہم کو پہنچتا ہے کہ معراج سے گفتگو کریں۔ کیوں؟ اس لیے کہ آپ کسی راوی کو بتلا دیجئے عالم اسلام میں کہ جس نے معراج پہ صحیح طور سے روایت کی ہو، یا میں دو راوی پیش کرتا ہوں جس نے تفصیل معراج کی دی، دو، اور دونوں کا جواب اس کائنات میں نہیں، اولین و آخرین میں نہیں، ایک امام زین العابدین، دوسرے امام صادق۔ معراج کے ہمارے پاس دو راوی، ان ابھی انجد بھی، گھر کی باتیں ہیں، کوئی اور کہہ نہیں سکتا۔ تو امام سید الساجدین راوی ہیں، اور اس طرح سے راوی ہیں کہ زید شہید نے پوچھا ہے کہ معراج کی تفصیل دیجئے، تو آپ نے تفصیل دی، پوری مکمل تفصیل۔ تو دادا نے جب گفتگو معراج پہ مفصل کی تو پوتے نے، یعنی صادق آل محمد نے ارشاد فرمایا کہ جو معراج اور قیامت کا منکر ہو وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ دیکھیے، میں اس حدیث کا جواب چاہتا ہوں عالم اسلام میں، ہاں سطح میں بتا دیجئے، کسی مکتب سکھا میں یہ زور بتائیے کہ معراج کا منکر ہم میں سے نہیں ہے۔
شیخ حدیث ہے، مگر یہ زور دیکھیے، معراج کا منکر ہم میں سے نہیں ہے، مگر میں صرف یہ چاہ رہا تھا کہ معراج اور قیامت یہ دو لفظ کیسے ساتھ لیے، یہ دو لفظ کیسے ساتھ لیے، کیا بات تھی، معراج کا منکر اور قیامت کا منکر. عجیب بات یہ ہے کہ یہ دو لفظ اس لیے ساتھ آ، یہ دو لفظ اس لیے ساتھ آ کہ معراج سیر بشر کا وہ کمال ہے کہ جہاں مکان اور زمان کے حدود مٹے، جہاں امروز و فردا غائب ہوئے، اور جہاں نگاہ رسول نے بحر کو دیکھ کے عقبا کو دیکھا، ادھر بھی دیکھا اور وہیں سے آ کے تفصیل محشر دی، قیام معراج سے واپس ہو کے کہا میں نے یوں دیکھا، جنتوں کو یوں پایا، جہنم کو یوں پایا، یعنی محشر کی جو تفصیل دی ہے وہ معراج کی واپسی کے بعد ہے. اس لیے معصوم ہی بہتر جانتا ہے اس امر کو کہ ملایا حدیث میں دو جملوں کو کہ جو معراج اور محشر کا منکر ہو وہ ہم میں سے نہیں ہے. تو بہرحال میں نے تقریر ختم کی، میں پھر اس منزل اول پہ آ رہا ہوں اور چاہتا ہوں کہ آپ اس کو سمجھیں. توحید عقل بشر کی تخلیق نہیں ہے، نبوت کسی منزل پر بھی انسان کے اختیار میں نہیں دی گئی. یہ دوسرا رکن، آپ تین ہی ارکان کو مانتے ہیں، توحید نبوت قیامت. تو توحید وحی، نبوت وحی، قیامت وحی. اب دو منزلیں اور رہ جاتی ہیں، وہ دو منزلیں ایسی ہیں کہ جس کے لیے اب مجھے بحث کرنے کی ضرورت نہیں، اس لیے کہ توحید جہاں منطبق ہو، جہاں اپلائی ہو، وہاں عدل ہے. اگر توحید ثابت نہیں ہے، عدل ثابت نہیں ہے. اس لیے اگر توحید وہی سے ہے تو عدل بھی وہی سے ہے. یعنی توحید الہی کا انتفاع عدل. دیکھیں بہت بہت یعنی توحید الہی میں سمدیت کو کا ظہور، سمدیت کا ظہور، احدیت کا ظہور، نظام کل میں ایک رنگی ہو ہم آہنگی کا ظہور عدل سے ہے. توحید وہی سے ہے، لازمہ عدل ہے. بالکل اسی طرح نبوت منطبق ہو جائے تو امامت ہے. نبوت منطبق ہو جائے، اپلائی ہو جائے، انتباق پا جائے تو امامت. یہ اس لیے نہیں کہہ رہا ہوں کہ اس دور کی باتیں نہیں، یہ دور ابراہیمی کی باتیں، دور ابراہیمی کی باتیں کہ جہاں انسان بنایا، مسلم بنایا، متقی بنایا، ولی بنایا، اور قرب کمال دے کر خلیل بنا، خبر پہنچانے کی منزل پر لا کر نبی بنا، مقام رسالت پر پہنچا کر رسول بنا، اور اول العزم انبیاء کی فہرست میں لا کر اول العزم بنایا. اب ایک کے بعد ایک درجہ ہے، یہ طول ہے، یہ عرض نہیں ہے، یہ طول ہے. یعنی پہلے الف پڑھو،
پھر مرکب لفظوں کو پڑھو، پھر جملے بناؤ، پھر قواعد پڑھو، پھر صرف و نحو پڑھو، پھر معانی و بیان پڑھو، پھر دوسرے علوم کی طرف جاؤ. یہ طول میں ہے. پہلے مسلم تو بناؤ، مومن بنو، متقی بنو، ہمارے دوست بنو. جب ہم اختیار کریں علم کے ساتھ، لقد اخترناهم على علم على العالمين، تو پھر نبوت، رسالت، خلت، اور پھر سب دے چکا، سب دے چکا اس ارتقاء کی منزل پر. انی جاعلک للناس امام. اب آپ بتلائیے خدا کے لیے، کیا عقل کی تخلیق ہے یہ؟ یہ عقل کی تخلیق ہے؟ نہیں ہے. عقل کا کام ہی نہیں ہے. تو آپ خامخواہ کے کیوں پریشان ہو رہے ہیں اتنے صدیوں سے کہ عقل اس کو نہیں مانتی، عقل اس طرح سے تسلیم نہیں کرتی؟ عقل تو تسلیم ہی نہیں کر سکتی، عقل تو مان ہی نہیں سکتی. اس لیے کہ اگر توحید کو عقل نہ جانے، اگر رسالت کو نہ پہچانے، توحید کے انطباق کو نہ جانے اور رسالت کے اپلیکیشن کو نہ پہچانے، تو ظاہر ہے کہ وہ سلسلہ فکر باطل ہو رہا ہے، سلسلہ فکر باطل ہو رہا ہے. تو یہ مقام بعثت ہے، یہ مقام بعثت ہے کہ روز اول جب حکم ہوا کہ ہم نے مبعوث کیا، تو اسی وقت وہی آئی کہ اب دسویں ہجری کا انتظار نہیں ہے. روز اول پوچھو کون ہے میری مدد کرنے والا. کون ہے میری مدد کرنے والا؟ تو میرے نبی گھبرانا نہیں، اس لیے کہ یحییٰ صغیر سن تھے مگر علیم تھے. میرے نبی گھبرانا نہیں، اسماعیل صغیر السن تھے مگر حلیم تھے. میرے نبی گھبرانا نہیں، عیسیٰ گہوارے میں تھے مگر نبی تھے. اس لیے اگر کوئی چھوٹا بچہ کھڑے ہو کر یہ کہے کہ میں ہوں آپ کا مددگار، تو اس کو جانو کہ انطباق رسالت اور یہیں بعثت اپنا کمال پاتے. ہو گئی گفتگو؟ میں نے تقریر ختم کی. انشاءاللہ وقت رہے تو پھر یہ گفتگو رہے گی، مگر ایک بار آخر میں وہ یہ کہ میں آج نبوت اور بعثت کے سلسلے میں مختلف کتابوں کو دیکھ رہا تھا، مختلف مباحث کو دیکھ رہا تھا، اور مجھے یاد آیا کہ ایک عنوان صحیح مسلم میں بھی قائم کیا ہے بعثت رسول، کہ رسول کیسے نبی ہوئے، ختمی مرتبت کا نام لیا اور کہا کیسے نبی ہوئے یا کیسے رسول ہوئے. تو وہ تفصیلیں لکھتے ہیں کہ ایک مقام پر گئے، فرشتہ آیا، اور جو کچھ تفصیل ہے آج آپ نے اخباروں میں بھی دیکھا ہوگا، کچھ عجیب تفصیل تھی. بہرحال وہ جتنی چیزیں ضروری تھیں معراج میں بھی اور جتنی چیزیں ضروری تھیں نبوت کے عطا کرنے میں بھی، وہ سب رسوم بتلائے گئے کہ یہ ہوا یہ ہوا یہ ہوا، اور اس کے بعد نبوت عطا. بس میں ایک ہی جملہ کہنا چاہتا ہوں کہ نبی اس بلندی سے اترے اور یہ آواز دیتے ہوئے اترے، یہ صحیح مسلم اردو ترجمہ ہو چکا ہے بنس روڈ پہ، یہ آواز دیتے ہوئے اترے، عبد المطلب کی اولاد میں اللہ کا رسول ہوں، اللہ کو ایک جانو، تم کو آتش جہنم سے کوئی بچا نہ سکے گا.
اے عبد المطلب کی اولاد، اللہ کو ایک جانو، تم کو آتش جہنم سے کوئی نہ بچا سکے گا جب تک کہ تم اس کو ایک لے لو. اس کے بعد دوسرا جملہ، اے محمد کی بیٹی فاطمہ، اللہ کو ایک جانو، تم کو آتش جہنم سے کوئی نہ بچا سکے گا اگر تم کو اس کو ایک نہ مانو. میرا مقصد حاصل ہو گیا، میرا مقصد حاصل ہو گیا. روزے بے سخت، بے سخت یعنی 23 سال کا زمانہ پورا ابھی باقی ہے، پہلا دن ہے بے سخت، اور پکار رہے ہیں محمد کی بیٹی فاطمہ. تو اب ملت تصفیہ کر لے کہ اس وقت کتنی اور بیٹیاں تھیں. Yeah.